मेरा नाम डॉक्टर अनीला कामिल है और मेरी आज की प्रेजेंटेशन का टॉपिक है वेजाइनल डिस्चार्ज। सो लेट्स गो टू आवर फर्स्ट स्लाइड। दुनिया भर में लाखों औरतें इस बात से परेशान हैं कि उनका वेजाइनल डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा है या बहुत कम है, या उसमें कुछ ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिसके बारे में उन्हें कंसर्न रहता है। गायनी ओपीडी में आने वाली हर 10 औरतों में से 4 औरतें इन कंसर्न्स का शिकार होती हैं। आज हम इस प्रेजेंटेशन में ये बात करेंगे कि नॉर्मल वेजाइनल डिस्चार्ज क्या होता है और कब आपको इसके बारे में कंसर्न होना चाहिए, और ये वेजाइनल डिस्चार्ज आपकी बॉडी में बनता कहाँ है। लेट्स गो टू आवर फर्स्ट डायग्राम ऑफ द डे, विच इज़ माई फेवरेट डायग्राम एज वेल। सो ये जो डायग्राम है, जिसको हम पहले भी 2-3 प्रेजेंटेशंस में डिस्कस कर चुके हैं, इसमें अगर आप देखें तो आपके बेली बटन के नीचे जो स्ट्रक्चर्स हैं, यूट्रस है, यूट्रस के लोअर एंड को सर्विक्स लेबल किया गया है और फिर सर्विक्स वेजाइना में ओपन कर रही है। अब होता ये है कि ये जो डिस्चार्ज है, वेजाइनल डिस्चार्ज, ये इन दोनों जगहों से बनता है। एक आपकी सर्विक्स के अंदर कुछ ग्लैंड्स होते हैं जो वेजाइनल डिस्चार्ज बनाते हैं, और फिर जो आपकी वेजाइना है, इसकी एंट्रेंस पे भी मिनिएचर किस्म के ग्लैंड्स होते हैं जो वेजाइनल डिस्चार्ज बनाते हैं। ये दोनों स्ट्रक्चर्स नॉर्मल वेजाइनल डिस्चार्ज बना रहे हैं जो बिल्कुल क्लियर होता है। जैसे एक कच्चे अंडे की सफ़ेदी क्लियर होती है ना, जब आप उसको फ्राई करने के लिए उसको तोड़ती हैं तो उसमें कच्चे अंडे की जो क्लियर सफ़ेदी होती है, उसकी तरह ये नॉर्मल क्लियर वेजाइनल डिस्चार्ज दिखता है। अब ये डिस्चार्ज होता क्यों है, इसका फ़ायदा क्या है? इस डिस्चार्ज का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये आपकी जो कैनाल है, वेजाइना और सर्विक्स की जो कैनाल है, इसको मॉइस्ट रखता है। ये मॉइस्टनेस इसलिए रिक्वायर्ड होती है ताकि आपको इंटरकोर्स के दौरान तकलीफ़ ना हो। इसके अलावा ये जो डिस्चार्ज है, जो नॉर्मल डिस्चार्ज है आपका, इसका फ़ायदा ये है कि जब इंटरकोर्स होता है, इस पे जो स्पर्म्स होते हैं उनको भी ये हेल्प करता है टू स्विम अप फ्रॉम दिस कैनाल। जैसे कि हम पहले बात कर चुके हैं कि स्पर्म्स ने वेजाइना से होते हुए, सर्वाइकल कैनाल से होते हुए, यूट्रस से होते हुए आपकी ट्यूब में से गुजरकर ओवरी तक पहुंचना होता है। और ये जो डिस्चार्ज होता है, ये स्पर्म्स को हेल्प करता है। इसमें इंटरेस्टिंग बात ये है कि जब आपका मिड साइकिल होता है, लाइक अराउंड आपके मेंस्ट्रुअल साइकिल का डे 14 होता है, तो ये जो आपका डिस्चार्ज होता है, ये बहुत, इसका जो है ना, इसका वॉल्यूम बढ़ जाता है, ये बहुत ज़्यादा हो जाता है और ये बहुत थिन हो जाता है, ताकि स्पर्म्स जो है वो उनको स्विम करने में आसानी हो अपवर्ड्स। और जब प्रेगनेंसी अचीव हो जाती है तो फिर ये डिस्चार्ज थिक हो जाता है, और थिक होके ये जो सर्विक्स है, जहाँ पर ये ओपन कर रही है वेजाइना में, यहाँ पर एक लॉक या म्यूकस प्लग बना लेता है। और रिसर्च से हमें ये पता चला है कि वो म्यूकस प्लग आपकी प्रेगनेंसी को फर्दर नीचे से आने वाली इन्फेक्शन से प्रिवेंट करता है। सो ये एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म भी है। अब हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि कब आपको अपने वेजाइनल डिस्चार्ज के बारे में परेशानी लाहक होती है। आमतौर पर लेडीज़ को या लड़कियों को परेशानी उस वक्त होती है जब एक बहुत एम्बैरसिंग किस्म की बैड स्मेल उनके डिस्चार्ज से आने लगती है, और ये इतनी बुरी होती है कि आपके आसपास बैठे हुए लोग भी इस स्मेल को महसूस कर सकते हैं। या फिर उस वेजाइनल डिस्चार्ज के साथ लेडीज़ को इचिंग होती है, बर्निंग होती है, इंटरकोर्स एक जहमत बन जाता है, और कभी कभी ये जो वेजाइनल डिस्चार्ज होता है, ये ब्लड स्टेन्ड भी हो सकता है। इसके अलावा ऐसा भी होता है कि ये बिल्कुल क्लियर नहीं रहता, ग्रीन या येलो कलर का हो जाता है, और कभी कभी कुछ लड़कियां या ख़वातीन ये शो करती हैं कंसर्न कि ये डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा है या ये बहुत कम है। सो अपनी नेक्स्ट स्लाइड में हम ये देखते हैं कि कौन से कॉमन रीज़न्स हैं जिसकी वजह से आपको डिस्चार्ज के बारे में कंसर्न उठाना पड़ता है। और जब ये जो हमने बातें की पिछली स्लाइड में, जब ये सारी बातें होती हैं, कंसर्न होता है, जलन हो गई, ख़ारिश हो गई, स्मेल हो गई, एबनॉर्मल कलर हो गया,
تو پھر آپ کو اپنے ڈاکٹر سے رابطہ کرنا چاہیے، جو آپ کرتی ہیں. پھر آپ کا ڈاکٹر آپ کا معائنہ کرے گا اور ایک سویب اسٹک لے کے آپ کے اس ڈسچارج کا سیمپل لیبارٹری میں بھیجا جاتا ہے، اور پھر لیبارٹری میں کچھ ریزلٹس کریٹ ہوتے ہیں، اور ان ریزلٹس کے بیسس پہ یہ پتہ چلتا ہے کہ اس ڈسچارج کی ایب نارمل ڈسچارج کی وجہ کیا ہے، یا ڈسچارج آپ سمجھ رہی ہیں کہ ایب نارمل ہے لیکن اصل میں یہ ایب نارمل نہیں ہے. اب جو 3 کامن قسم کی ریزنز ہمارے سامنے آتی ہیں، اس میں ایک نمبر 1 پہ جس کو میں رکھوں گی وہ ہے بیکٹیریل ویجینوسس. یہ ایک ایسی کنڈیشن ہے جس میں ہماری ویجائنا میں رہنے والے بیکٹیریا اوور گرو کر جاتے ہیں، اور یہی وہ کنڈیشن ہوتی ہے جس میں ویجائنل ڈسچارج میں بہت بیڈ اسمیل آ جاتی ہے اور بالکل ایک فشی سی اوڈر ہوتی ہے. اور اس میں جو آپ کا ڈسچارج ہوتا ہے اس کا کلر جو ہے نا وہ کلیئر نہیں رہتا، اور وہ ایسے گریش سا ہو جاتا ہے، جیسے وہ کامنلی یوزڈ گلو نہیں ہے جو جس سے آپ پیپر چپکاتے ہیں، وہ گلو بھی گریش قسم کی ہوتی ہے نا، اسی قسم کا یہ ڈسچارج ہوتا ہے جب کسی کو بیکٹیریل ویجینوسس کا ڈائگنوسس ملتا ہے رزلٹ کے بعد. اور اس کے لیے یہ ٹریٹیبل ہے، آپ کی ڈاکٹر آپ کو میڈیسن دیتی ہے اور اس کو استعمال کرنے سے آپ اس کنڈیشن کو کنٹرول کر سکتی ہیں. اور اس کے بعد نمبر 2 پہ جو بہت کامن کنڈیشن ہے اس کو آپ عام طور پر یسٹ انفیکشن بھی کہتی ہیں، فنگل انفیکشن بھی کہتی ہیں، یا اس کو میڈیکل ٹرمز میں کینڈیڈائسس بھی کہا جاتا ہے. یہ ایک خاص قسم کے فنگل آرگنزمز ہوتے ہیں جو ویسے تو ہمارے ویجائنا میں رہتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ان کی بھی گروتھ زیادہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو جلن ہوتی ہے اور برننگ ہوتی ہے، خارش ہوتی ہے، اور آپ کا جو ایریا ہوتا ہے وہ ریڈ ہو جاتا ہے اور آپ کو انٹرکورس میں بہت تکلیف ہوتی ہے. یہ بھی ٹریٹیبل ہے، اس کے لیے آپ کی ڈاکٹر آپ کو جو ٹریٹمنٹ بتائیں وہ آپ استعمال کریں تو آپ کو آپ کے سمٹمس کم ہو جاتے ہیں. لیکن جو تیسری قسم کی کا ریزن ہے ایب نارمل ویجائنل ڈسچارج کا، یہ سب سے زیادہ اہم ہے، کیونکہ یہ وہ ڈسچارج ہوتا ہے جو عام طور پر گرینش ہوتا ہے یا یلوش ہوتا ہے، اور یہ انٹرکورس کے ذریعے ایک پارٹنر سے دوسرے پارٹنر میں منتقل ہو سکتا ہے. اور اس کا مکمل طور پر علاج کرنے کے لیے آپ کے پارٹنر کا بھی ٹیسٹ ہونا اور معائنہ ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ آپ تو دوائی کھا لیں گی اور پھر بار بار انٹرکورس کے ذریعے آپ کو یہ انفیکشن ہوتی رہے گی. اور یہ جو انفیکشن ہوتی ہے انٹرکورس کے ذریعے ہونے والی انفیکشن، اس کا ایک بہت بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے آپ کی یہ جو انفیکشن ہے آپ کی ویجائنا سے اوپر ٹریول کر کے آپ کی یوٹرس میں، ٹیوبس میں اور اووری تک پہنچ جاتی ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کو پریگننٹ ہونے میں بھی بعد میں مشکل پیش آ سکتی ہے. اب ہم اپنی اگلی سلائیڈ میں دیکھیں گے کہ کیا کوئی ایسی چیزیں ہیں جنہیں اوائڈ کر کے آپ اپنی زندگی آسان بنا سکتی ہیں. اس میں ایک تو میں یہ بتانا چاہوں گی کہ مارکیٹ میں بہت سی سینٹڈ پروڈکٹس اور ڈوشز مل رہی ہوتی ہیں، اور کچھ لوگ آپ کو پروموٹ بھی کرتے ہیں کہ آپ یہ استعمال کر لیں، لیکن میڈیکل گائیڈ لائنس ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ ہمیں پیشنٹس کو انکریج نہیں کرنا چاہیے کہ وہ یہ سینٹڈ پروڈکٹس یا ڈوشز استعمال کریں، کیونکہ ان کو استعمال کرنے سے آپ کی ویجائنا کا جو نیچرل بیلنس ہے وہ خراب ہو جاتا ہے، اور پھر آپ کے پرابلمس جو ہے نا وہ کرونک بن جاتے ہیں. وقتی طور پر ہو سکتا ہے کہ آپ کو لگے کہ اس سے آپ کو کچھ فائدہ ہو رہا ہے، اسمیل کم ہو گئی ہے، لیکن اس سے آپ کا جو اپنا نیچرل بیلنس ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. اور اس کے علاوہ جو اینٹی بایوٹکس ہیں ان کا بھی استعمال بار بار نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جب آپ بار بار اینٹی بایوٹکس کا استعمال کرتے ہیں تو آپ کی اپنی جو قوت مدافعت ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے. اور اس کا سب سے بہت اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ چاہے گرمی ہو یا سردی، آپ روزانہ شاور لیں. پاکستان میں تو ویسے بھی اتنی گرمی پڑتی ہے کہ آپ آرام سے 3 دفعہ شاور لے سکتی ہیں. اور ایکسرسائز کریں، پانی کا استعمال زیادہ کریں، پانی زیادہ پئیں، اپنی ڈائٹ کو ہیلدی رکھیں، اور ٹرسٹ می اگر آپ یہ سب کچھ کریں گی تو آپ بہت سے مسائل سے بچی رہیں گی. اور ویجائنل ڈسچارج کے لیے خاص طور پہ یہ ہے کہ اپنے جو آپ کے لورز ہیں وہ پیور کاٹن کے ہونے چاہیے. اپنی ہائیجینک کنڈیشنز کا خیال رکھیں، اپنے کپڑے روزانہ دھوئیں، روزانہ دھلے ہوئے صاف کپڑے پہنیں، اور اوور تھنک نہ کریں. جب تک کہ آپ کے ڈسچارج میں کوئی بیڈ اسمیل نہیں ہے اور اس کا کلر گرین یا یلو نہیں ہے، آپ کو کوئی خارش یا جلن نہیں ہو رہی، تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ 16 سے 35 ایئرس کی
جو لیڈیز یا خواتین ہوتی ہیں ان میں ویسے بھی ڈسچارج زیادہ بنتا ہے، اور جب تک آپ کو کوئی اس قسم کے کنسرنز نہیں ہیں جو کہ ہم نے جس کے بارے میں بات کی، تو آپ اس کے بارے میں اوور تھنک نہ کریں، کیونکہ جتنا زیادہ آپ اس کو چھیڑیں گی، ٹوٹکے استعمال کریں گی، بار بار اینٹی بایوٹکس کھائیں گی اور بار بار اندر سے کریمز لگائیں گی، تو یہ مسئلہ جو ہے نا یہ کرونک ہو جائے گا. سو اس کو تھوڑا سا ٹائم دیں سیٹل کرنے کے لیے جب بھی آپ کو اس کے بارے میں کنسرنز ہوں. سو ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ. سی یو نیکسٹ ٹائم with some other presentation.